تحریک انصاف چیئرمین پی سی بی نجم سیٹھی کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کو تیار۔ پارٹی رہنما جاوید بدر کی جانب سے نیب کو تحقیقات کے لیے خط لکھ دیا گیا۔ خط میں چیئرمین پی سی بی پر پی ایس ایل میں بے ضابطگیوں کا الزام عائد، نیب سے تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ خط میں کہا گیا ہے کہ نجم سیٹھی پی ایس ایل آڈٹ رپورٹ منظر عام پر نہیں لا رہے، انہیں آڈٹ رپورٹ پبلک کرنے کے لیے خط بھی لکھا گیا۔ نیب سے درخواست کی گئی ہے کہ پی ایس ایل کا مالیاتی ریکارڈ قبضے میں لیا جائے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ نیب اگر نجم سیٹھی اور پی سی بی کے خلاف انکوائری کرے تو بڑی کرپشن سامنے آئے گی۔